اللہ رب العزت نے قرآن میں سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 میں کیا فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے لوگو، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، تم پر روزے فرض کیے گئے، تم پر روزے فرض کیے گئے، کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، اور یہ کوئی نئی بات نہیں، صرف تم ہی نہیں ہو جن پر روزے فرض کیے گئے، تم سے پہلے کے لوگوں پر بھی ہم نے روزے فرض کیے تھے، کیوں؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم اللہ کا ڈر اختیار کرو۔ تو روزوں کا مقصد ہے ٹریننگ دینا، کس چیز کی ٹریننگ دینا؟ لعلکم تتقون، اللہ کا ڈر، پاس لحاظ اتیا، اور اللہ کا تقوی کیا ہے؟ کہ ہمارا اس چیز کو بجا لائے جو ہمارا رب ہمیں حکم دیتا ہے، اور ہر حرام کردہ چیز سے اپنے نفس کو بچائے، یہ تقوی ہے۔